سارے لوگ جانتے ہی ہوں گے میرا تعلق کسی علاقے سے ہی ہے. میں بھی ایک دنیا دار روسی آدمی تھا, لیکن اللہ کا ایسا کرم ہوا, ایک ایسا رات ملا جس رات کی وجہ سے مجھے اس دنیا میں شہرت ہو. اور میں چاہتا ہوں کہ وہ رات اپنے اسلامی بھائیوں کو پہنچاؤں تاکہ وہ بھی اسے مستفید ہو سکے. وہ راز کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تیرے اندر ایک جہان چھپا ہوا ہے, تجھے اس کی خبر نہیں, اور واقعی اگر وہ جہان تمہارے پر کھل جائے تو تم گھر باہر بیوی بچے چھوڑ کے اللہ کی راہ میں نکل جاؤ. جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کا جسم بنایا تو اس میں کچھ چیزیں مخلوقیں تھیں, روح ڈالی, روح جسمانی, اس کے بعد لطائف, کلو درو سری فبی الفا انا نف, یہ چیزیں ڈالی. ایک چیز اس میں ایسی ڈال دی گئی جس سے وہ جسم ناپاک ہو گیا. وہ جسم پاک تھا, مٹی سے بنا ہوا تھا, وہ جو مخلوقیں ہیں وہ بھی پاک تھیں, لیکن جب اس میں نفس آیا وہ جسم ناپاک ہو گیا. اس وقت بولے چاند فرمایا ہے اس نفس کلیق نے کلیق پیتا اصل مجھے کلیق نہ ہو. آپ جب تک اس نفس کو پاک نہیں کریں گے آپ پاک ہی نہیں ہوگے. اب انسان کا اس دنیا میں آنے کا مقصد نفس کی پاکیزگی ہے. اب وہ نفس پاک کیسے ہوتا ہے؟ اب یہ جو عبادتیں سکھائی جاتی ہیں, ایک عبادت عبادت ظاہری ہے جس کا تعلق زبان سے ہے, ایک عبادت باطنی ہے جس کا تعلق دل سے. ظاہری عبادت سارے جانتے ہیں, اس کو شرک بولتے ہیں, لیکن وہ جو باطنی عبادت جس کو مسلمان بھول گیا, جس کو مسلمان بھول گیا, بھولنے کی وجہ سے مسلمان مسلمان ہی رہا, ہر مسلمان ایک دوسرے کو کافر منافق کہتے ہیں. اب اس نفس کو پار کرنا ہے, وہ پار کیسے ہوگا؟ وہ نمازوں سے پار نہیں ہوتا ہے, روزوں سے پار نہیں ہوتا ہے, اسے صرف وقتی طور پہ دب جاتا ہے, لیکن جب پھر نماز چھوڑی روزے چھوڑے پھر وہ پار نکلا ہے. اس کو پار کرنا ہے, پار کریں گے تو اس کا مقام اصلی مقام ہوگا. اور کیسے ہوگا؟ سب سے پہلے اندر قلب کا ذکر سیکھنا پڑے گا. قلب کا ذکر, پھر روح کا, پھر سیری کا, پھر خفی کا, یہ سارا رشتہ ہے, یہ سب کو ذکر سیکھنے پڑیں گے جن کا تذکرہ بعد میں کیا جائے گا. جب یہ سیرا ذکر میں لگ جائے گا, اللہ اللہ میں لگ جائے گا, تو اللہ اللہ کے نور سے منور ہو جائے گا. آپ لوگ نفس شیطان ہے اندر, اس کو جو غذا ملتی ہے وہ غذا کے ذریعے یا ہوا کے ذریعے. جب وہ غذا کے ذریعے یا ہوا کے ذریعے نار اندر جائے گی, وہ جو اللہ کا نور ہے وہ اس کو جلا دے گا, اس سے غذا نہیں پہنچے گی. جب غذا نہیں پہنچے گی تو اس کو بھوک لگے گی, وہ باقی مسائلوں سے غذا مانگے گا, وہ اس کو نور کا لقمہ دیں گے, دوسرے دن پھر نور کا لقمہ دیں گے, تیسرے دن پھر غذا مانگے گا, پھر وہ کہیں گے بہتر نہیں ہے تو کرما پر یہی تیری غذا بن جائے گا. میرا شاہی, میرا شاہی, گور شاہی, گور شاہی, دین نبی کا سچا دائی, گور شاہی, گور شاہی. اب وہ بے حد مجبوری صرف زندہ رہنے کے لیے کرما پڑھنا شروع کر دے گا. کرنے کے اثر سے وہ جو کالا کتا تھا اس کی شکل سفید کتے کی طرح ہو جائے گی. پھر وہ زندہ رہنے کے لیے کرما پڑتا رہے گا, کرنے کے اثر سے اس کی شکل سفید کی طرح ہو جائے گی. پھر کرنے کے اثر سے اس
उसकी शक्ल बकरे की तरह हो जाएगी, फिर वो कलमा पढ़ता रहेगा, कलमे के नूर से उसकी शक्ल तुम्हारी तरह हो जाएगी, जब तुम्हारी तरह हो जाएगी फिर उसको पकड़ कर हजूर पाक की महफिल में फिर हजूर पाक और आदमी ऐसे कर उठेंगे आफरीन है इसके ऊपर और इस पर नूर से कुत्ते को पार किया इंसान बनाया महफिल में ले आया उस वक्त उसको कोई मरतबा इशार हो जाएगा। अब वो इंसान नकली नहीं ले रहा, अब वो असली इंसान, अब वो जब नकली था तो उसके लिए सब कुछ नकली था, नकलियों के लिए भी अल्लाह ताला ने बनाना है, असलियों के लिए बनाना हो गया, नकलियों के लिए नकली कुरान बनाया, नकली काबा बनाया। अब ये नकली कुरान क्या है, ये जो तुम कुरान पढ़ रहे हो ये तो प्रेस निकला है, कागज पे छुपाया, तो फिर ये असली क्यों हुआ, ये नकलियों के लिए है, असली कुरान हजूर पाक के सीने में, जब वो सीना मुनव्वर हो जाता है, पाक हो जाता है, फिर वो उस असली कुरान के काबिल होता है। बेशक बेशक सभी सुल्तान को रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मैं किसी मदरसे में नहीं पढ़ा, बस अल्लाह से अल्लाह अल्लाह करता रहा, अल्लाह वासी के सीना मुनव्वर, जब सीना मुनव्वर हो गया तो वो जो हुजूर पाक की महफिल नसीब हो गई, वहां कभी जाता हदीस की बातें हो रही होती, कभी जाता दूसरी पढ़े हो गए, कभी जाता जिसे अल्लाह होता, एक अगर गया तो वहां कुरान भी पढ़े थे लोग, तो मैं बड़ा परेशान हुआ, मैं तो कुरान भी पढ़ा ही नहीं, अगर पढ़ा होता मैं भी पढ़ता, हजूर पाक ने देखा रंगीन है, बनाए चलाओ क्या बात है, मैंने कहा ये परेशानी है, तो माना जा रही है लकड़ी है, वो सीने से सीना बनाया तो माचे में खुद मुख दिया, जिस तरह इस कुरान मजीद के लिए सफेद कागज चाहिए इसी तरह उसके लिए सफेद, और उसके बाद ये तुम्हारा कुरान मजीद इसको दूसरी तुम्हारी नमाजें तो तुम्हारी नमाजें भी असली को नहीं है, तुम्हारी नमाजें भी हम मस्जिद के बाहर जाती को नहीं है, नमाजें को बेहतर मामूर कर पाती है, जब तुम्हारा दिल अल्लाह में भूलेगा, अभी तुम्हारी जबानें हैं, जब तुम्हारा दिल अल्लाह को भूलेगा तो यहाँ मिलेगा अच्छे मौला हो जाएगा, तुम्हारी नमाजों को ये दिल अच्छे मौला में हो जाएगा, वो नमाज असली है, ये नमाज सूरत है, ये असली की ये नकल, और यकीन करो तुम्हारा काबा असली वो भी को नहीं है, ये तो नकली को ही खाना काबा है, वो असली मुझे तो बेहतर मामूल है, अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को वो बेहतर मामूल दिखाया और कहा कि इस किस्म का खाना काबा दुनिया में बनाना, अभी वहां नकली तो रहेंगे, जब कोई असली खाने काबे में पहुंच जाता है तो क्या मजा है उस खाने काबे को खुद का ख्वाब करना, जब अगर बदली अहमदुल्ला के दिल पे खाने का आया उस खाने का भी हुक्म हुआ चला जा उसके ख्वाब, और तुझे तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया और इसको अल्लाह ने फिर रूह से, अब वो जिक्र क्या चीज है, ये सब लगता है तुम्हारी सुनत है, हजूर पाक गाने गाने में क्या करते नमाज दिल को हर लोग जिक्र नहीं कर रहे थे, जब लोग मुसलमान होते तो नमाज वो सब जिक्र नहीं थी, उसको क्या करते हर लोग जिक्र नहीं करते, जब जिक्र नहीं जिनके सीने मुनवर हो गए तो फिर वो नमाजें उतनी कई साल बाद उतनी सुबह में राज में होते, फिर जब नमाजें उतनी आंखों में नहीं रहती सीने सीने कई साल बाद उतनी सुबह में राज में होते, फिर जब नमाजें उतनी आंखों में नहीं रहती सीने सीने वो नमाज है, बेशक ये तुम्हारा पहला रुकन भी है, तुम्हारे पांच रुकन है, पहला रुकन कलमा तैयब, कलमा तैयब जिक्र में है, अफजल जिक्र कलमा तैयब, और जिक्र के लिए हुक्म उठते बैठते सात रंग से लेते मेरा जिक्र,
یہ تمہارے قرآن میں تو پیدا ہو گیا ہے. اللہ نام بھی تم کہتے ہو ان کے مقدیا. آگے جو وہ آگے کیا ہے تو پھر تیرے گھروں سے پوچھ لوں گی. پہلے سے پوچھ لوں گھر کے جانا وہ اللہ سے ایسا کرتا ہے. اگر اس کی جلالت سے کرتا ہے تو نام سے لا الہ الا اللہ ہی پاس. اگر اس کی توفیق نہیں ہے تو نور سے محمد رسول اللہ پا کر ہے کسی سے پا جائے گا. ورنہ سے آگے کتاب میں الجھا ہے کوئی خبر نہیں کتاب تجھے گمراہ بھی کر سکتی ہے. اور اہل کتاب والے گمراہ بھی ہوں گے سارے فرقے والے کتابیں پڑھتے ہیں. الف لام میم نور کی ہدایت ہے اور نور کی ہدایت والا گمراہ نہیں ہو سکتا. آپ راس وار قرآن میری فرماتا ہے اٹھتے بیٹھتے ہفتہ کرتے لیتے میرا رکے گا. اس رات کو لوگوں نے ڈھونڈنے کی کوشش کی. کچھ نے کہا اٹھو یہ آیت پڑھ لو, بیٹھو یہ آیت پڑھ لو, سونے لگو یہ آیت پڑھ لو. تو انہیں صرف ایک دفعہ کیا لیکن وہ مقام آتا قرآن مجید میں کہ فکر و فروغ میں بھی اس سے غافل نہ رہنا. انہوں نے پھر کیا کیا اگر خریدنے لگو یہ آیت پڑھو, فروغ کرنے لگو یہ آیت پڑھو. نہیں, یہ ایک کہلاوا تھا اس کے لیے ہے کہ خرید و فروغ میں بھی اللہ کا کر اٹھتے بیٹھتے کرتے رہتے نیند کی حالت میں بھی اللہ کا کرے. تو پھر وہ رات کون سا تھا بڑی مشکل سے ایک طبقہ اس حال میں پہنچا کہ یہ پھر جب سانس کا ذکر کریں گے تو سانس ہر وقت ہوتا رہتا ہے, سانس ہر وقت کرتا رہتا ہے, سوتے میں بھی چلتا رہتا ہے. انہوں نے سانس کے ذکر کو ترجیح دی اپنا لیا لیکن سانس کا ذکر بھی پھر وہ بھی سوائی کر سکا جن تک وہ بھی بول ادھر اللہ کرتا ہوں گا. تو عام بندہ ہے پانچ ہزار کا وہ ذکر کر, عالم ہے پچیس ہزار کا وہ ذکر کر, درویش ہے بہتر ہزار کا وہ ذکر کر. اگر میرا عاشق میں تیرا عاشق سوا دس دفعہ میرا شاہی میرا شاہی تیرے دل پہ کس کی شاہی شاہی تیرے دل پہ کس کی شاہی شاہی مجبور ہو گئے. سانس سے ہم ذکر چوبیس گھنٹے کرتے ہیں, چوبیس گھنٹے میں چوبیس ہزار سانس آتے ہیں, یہ سوا لاکھ کیسے ہوگا, یہ پچپن لاکھ کیسے ہوگا, اس کے لیے ہمیں دنیا چھوڑنی پڑے گی. اور ہم نے دیکھا ایک آدمی صرف دو گھنٹے سوتا, بائیس گھنٹے جاگتا رہتا تھا تو بہتر ہزار کا سانس کا لاکھ پورا کرتا. وہاں عاشقوں کے لیے سوا لاکھ کرنا ہوتا ہے. پھر وہ ایک راز تھا, وہ راز کسی کو تو آسانی سے مل گیا, گھر بیٹھے بٹھائے مل گیا, تو کسی کو بیوی بچے چھوڑ دے وہ راز کیا تھا. وہ ایک تسبیح تھی وہ جو تمہارے اندر چل رہی ہے ٹک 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 ٹک. انہوں نے اس ٹک ٹک کے ساتھ اللہ کا منایا. وہ ایک گھنٹے میں چھتیس سو دفعہ, یہ جو سیکنڈ کی سلیپ بنی ہے نا یہ اس کے حساب سے بنی ہے, وہ ایک گھنٹے میں چھتیس سو دفعہ اس نے اللہ کا کرا ذکر سے اس کی حالت اور تیز ہوگی. ایک گھنٹے میں چھ ہزار دفعہ اللہ کا کیا, چوبیس گھنٹے میں سوا لاکھ سے جب سوا لاکھ سے بھی بڑھ گیا. جب پتہ مکہ ہوئی اصحاب کرام کے دل سوا لاکھ تک پہنچ چکے تھے. اس وقت وہ آئے اتری کہ میں نے تمہاروں کے لیے پچھلے گناہ معاف کر دیے. وہ اڑ گئے, وہ آئے ہر زمانے کے لیے, آج کے لیے کسی کا دل سوا لاکھ تک کون ہے. اللہ قسم اللہ تعالیٰ مست ملنگ رہیں گے, تیرے سنگ رہیں گے, شیطا سب سے تنگ رہیں گے, تیرے سنگ رہیں گے. اب جب وہ اللہ اللہ اب لوگ تمہاری کو ڈھونڈتے ہیں, قرآن میں ڈھونڈتے ہیں, قرآن میں حدیثوں میں ڈھونڈتے ہیں, قرآن میں نہیں ہے. کہاں ہے کہاں ہے کہاں جائیں پھر وہ حضور پاک کے سینے مبارک اور سینہ بائی سینہ سینہ بائی سینہ وہ مستحق لوگوں کو مل رہی ہے. جب وہ اللہ اللہ اس دل میں ڈھونڈنا شروع ہو جاتا ہے, وہ اس ٹکٹ کا طلب نسوں سے ہے, وہ اللہ اللہ کا نور نسوں میں چلا جاتا ہے. کیسے جاتا ہے؟ اس طرح
بادل آپس میں ٹکراتے ہیں تو بجلی بنتی ہے, اللہ اللہ آپس میں ٹکراتا ہے تو نور بنتا ہے. آپ سینے ہاں اللہ اللہ ٹکرا رہا ہے, اللہ اللہ کا نور رس رس میں گیا, پورے خون میں چلا گیا. جب پورے خون میں چلا گیا تو سب سے ہوئی اللہ فرماتے ہیں تو ہی دفعہ اللہ کرے گا تو یہ 350 اللہ اللہ کرنے کا کیسے ملے گا کہ تیرے اندر 350 نشے ہیں. دل ہی کرتا اللہ کئی 350 نشے ڈھونڈ دے. بہت سال میں فرمایا ڈاکٹر اللہ اور سوال ملتا ہے اگر کسی کا دل کا معاملہ کرے تو یہ جو مسان ہے جہاں سے پسینہ آتا ہے یہ بہتر اللہ ہوتے ہیں. دل ہی کرتا اللہ کئی بہتر اللہ آواز ہے یہاں سے. مجھے لندن میں ایک ڈاکٹر ملا, وہی ڈاکٹر تھا, کہنے لگا باقی سے بھی آگے ہے, اسی آگے کیا ہے. یہ جو انسان کے اندر ریڈ جنس ہوتے ہیں وہ بھی اللہ کا کرنے شروع کر دیتے ہیں, وہ تو کھپوں کے حساب سے ہوتے ہیں. جب وہ نور نس نس میں جاتا ہے وہ جو مخلوق ہے جن کا ذکر کیا ہے وہ تمہاری قسم ہے, وہ ان مخلوقوں تک پہنچتا ہے, وہ مخلوقیں بیدار ہو جاتی ہیں, پھر وہ اللہ کا کرنا شروع کر دیتے ہیں. جب وہ اللہ کا کرنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر کسی نے کہا یہی مسجد یہی کعبہ یہی گردوارا مسجد بھی یہی کہ کعبہ بھی یہی غلط. بے شک تیرا شاہی میرا شاہی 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 دنیا پر ہے کس کی شاہی شاہی شاہی. اللہ اللہ کے نور سے ان کی پرورش ہونے شروع ہو جاتی ہے. وہ تو کہتا ہے مخلوق ہے, سائنس کہتی ہے ہوا سے ہنسا ہے, وہ ہوا سے ہنسا کیا اس کو ہوگا نا, وہ مخلوق ہے. اس طرح جن فرشتے ہیں اس طرح یہ مخلوق ہیں, ان کو بتایا ہوتا ہے. یہ صرف ہم نے سو رہی ہے. جب انہوں نے اللہ کرنا شروع کر دی پھر یہ اندر پالو ہونے شروع ہو جاتی ہیں. جب یہ پالو ہو جاتی ہے 12 سال لگتے ہیں. ہم نے سوچا تھا کہ حضور پاک کیا کر رہے ہیں, ہم نے سوچا وہ اس سینے سے نکلی حضور پاک کے قدموں میں. اس وقت بلے شاہ نے سمجھایا جو کہ پن ملے عاشق لو کی مسیحی عاشق کرما. جو لوگ 5 منٹ کو یاد کرتے ہیں ان کی امتحان مسجد کا 5 نماز ہو جائیں گے اور کیا کہیں گے. جو اس کے ساتھ ہر وقت اللہ اللہ بھی کرتے ہیں وہ تو حضور پاک کے قدموں میں پہنچ گئے. قدموں میں پہنچ گئے نمازیں پڑھتے ہیں. اب تم نے سوچا تھا کہ اوپر کیا ہو رہا ہے, تم نے سوچا یہ اوپر پرواز کا نہیں ہوا. فرشتوں نے روکا نہیں, کہنے لگے جو کچھ بھی ہے بیت المامون سے آگے چل جائے گا, یہاں پہنچ گئی جہاں رب کی ذات. اس وقت فرشتے کہتے ہیں جو واقعی انسان اشرف مخلوق کا ہاتھ ہے, ہم تو وہاں نہیں پہنچ سکتے کہ وہاں سے جو کر آ گیا. اس کے بعد کیا ہوا کہ تم مر گئے, مرنا تو سب کو ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ مرنے کے بعد ہاں ولی ہے نبی ہے سب کوئی بڑے گا ہے, سب کی روحیں اپنوں پہ بھری جاتی ہیں. یہ ہمارا عقیدہ ہے. صرف درباروں میں کیا روحیں اگر سب کے اوپر چلی گئی تو پھر درباروں میں کیا. یہ جو اضافی مخلوق کے تھی یہ ولی بن کے دربار میں بیٹھ گئی. نماز پڑھتے ہیں لوگوں کو فرض کی جاتی اللہ کرتے ہیں اور چاند تک ان کا سلاد ان روح کا سلاد ان کی روح مقامی کو ملتا ہے. تیرا شاہی میرا شاہی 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 مصطفیٰ کے مشن کا دائی شاہی. اور بات کی ایک وقت میں 9 آدمی لوگ بتائی, 9 بھی گھر پہلے کھانے کھایا. جسم تو 9 نہیں بنے, آپ کا جسم مبارک مسجد میں تو ادھر کے پاس تھا, وہ جسم کے اندر بھی نہ گھروں گے وہ تو جا کے کھانا کھا رہے تھے. اگر کھانا کھایا ہوگا اٹھی بھی ہوں گی بیٹھی بھی ہوں گی باتیں بھی کری ہوں گی. اور جسم میں اٹھنے بیٹھنے باتوں کی طاقت ہے, نماز میں یہی کچھ ہے. کیا نماز میں یہی کچھ ہے نا, ہو سکتا ہے ان کی نماز کھانا ختم ہو گیا. وہ لوگ کہتے ہیں کہ ضروری ہو سکتا ہے ان کی نماز کھانا ختم ہو گیا. وہ لوگ کہتے ہیں کہ درویش کی نماز ایسی موضوع میں ہوتی ہے. کہتے ہیں نا ہمارے مولوی بڑے پھرتے ہیں, میں تو دیوار سے اوپر ہی جاتی تو یہ چیز تو میں کیسے پہنچ گیا. وہ یہ جسم ایسے مولا میں نہیں جاتا ہے, وہ جسم کے اندر کی چیز ایسے تو ساتھ جس کو ملتا ہے اس لیے ہے کہ تمہارے اندر ساتھ لطائف ہیں
لوگوں کے خلیفے ہیں, سولہ مخلوق کے اس گھاٹے میں بند ہیں. اگر تم ان سے ایک مخلوق کو بھی نکال لو تو یقین کرو تم مر کے بھی زندہ ہو. اگر تم نے ان کو نہیں کھیلا تو 40 سال کے بعد وہ ختم ہونے شروع ہو جاتی ہیں. ہو سکتا ہے تمہاری زندگی میں ختم ہو جائے کہ تم زندہ ہی ہو. بن کر مست ملنگ رہیں گے, تیرے سنگ رہیں گے. کہتا ہم سے تنگ رہیں گے, تیرے سنگ رہیں گے. ایک آدمی نے مجلس کا کہا, میں نے آپ کو خاندان میں کھانے کا آڈر دیکھا اور مگر آگے میں نہیں گیا. دوسرے نے کہا اسی طرح حضور پاک کے روزے پہ دیکھا اور مانے لگے میں نہیں گیا. تیسرے نے کہا اسی طرح حضور پاک کے روزے پہ دیکھا اور مانے لگے میں گیا نہیں. لوگوں نے پوچھا پھر کیا تھا, فرمانے لگے میرا اندر. جتنے بھی یہاں بیٹھے ہیں سب کے اندر وہ مخلوق موجود ہیں, لیکن رشکا والے فرماتے ہیں نماز روزہ کم سکھو اور اندر موجود ہو. نماز روزہ کم چنگا ہے لیکن اور اندر موجود ہے. یہ جسم کھانے کافی تک جا سکتا ہے اللہ تعالیٰ دکھاؤ نہیں پہنچ سکتا, لیکن وہ تمہارے اندر مخلوق ہیں ان کو اگر تم پرش کرو تو وہ اللہ کی بات. آپ ان کے بغیر یہ دو علم ہیں, دین اسلام کے دو پر ہیں, ایک پر سے زندہ نہیں ہو سکتا. یہ دو پر ہیں, ایک رہے ایک بات ہے, تم ایک پر سے ہونے کی کوشش کرو. اب جو لوگ نماز پڑھنے والے ہیں مسجدوں تک ہی محدود ہے نا, 40-50 سالوں میں نماز ہی ہیں, آگے نہیں ہو سکے نا. بالکل ان کو شیطان کہتا ہے انہوں نے نماز پڑھنی کیا ہے, ان کو وہی مسجد کا چکر لگا ہے اور وہ لوگ ذکر کرنے والے ان کو بھی اپنے جگہوں میں لے گا. ان کو شیطان کہتا ہے انہوں نے اللہ نے بلی کبھی کنڈی کرتا ہے نماز میں کیا ہے. انہیں کچھ دیر کی سنائی ہوگی مرتبہ وہ مرتبہ ان لوگوں نے پایا جنہوں نے زبانوں کو بھی اپنایا دلوں کو بھی اپنایا, جنہوں نے زبانوں سے بھی نمازیں پڑھی دلوں سے بھی اللہ کری, انہیں لوگوں نے مرتبہ پایا. بن کر مست ملنگ رہیں گے, تیرے سنگ رہیں گے. ظلم و ستم سہیں گے, تیرے سنگ رہیں گے. میرا ماہی میرا ماہی گور شاہی گور شاہی. ایک حدیث میں ہے لا خلاصہ الا بالذکر خلق, یہ بھی حدیث جو ہے نماز میں صحیح بات. آپ کہتے ہیں کہ میں دل سے نماز پڑھتا ہوں, بے شک سارے کہتے ہیں میں دل سے نماز پڑھتا ہوں, گرمی میں بھی جاتا ہوں, بارش میں مسجد میں جاتا ہوں, پھر سے نہیں پڑتا. کیا یہی مواقع ہے بھائی؟ تم نے دیکھا ہوگا تمہارا کی دوست عزیز 20-25 سال تمہارے ساتھ نمازیں پڑھتا رہا, وہ بھی تمہاری طرح مسجد میں جاتا تھا گرمی سردی میں, اچانک پتا چلا ہو گیا میں غلط ہو گیا ہے نا. ایسے بالکل اگر اس کی نماز بھی قبول ہوتی تو غیر غلط کیوں ہوتا؟ اس کی مطلب ہے اس نے اب کئی نمازوں میں نہیں کر دی, اس کی نمازیں قبول نہیں ہوتی. تمہاری نمازوں کا کیا اعتبار ہے؟ اعتبار نہیں. یہ نماز صورت ہے, اگر صاحب فرماتے ہیں ہر آدمی کی نماز صورت آسان ہو رہی ہے نماز حقیقت. فرماتے ہیں ہر آدمی کو چاہیے کہ نماز حقیقت کی تلاش کرے. وہ حضور پاک نے فرمایا علم حاصل کرو تمہیں تین تک چھوڑے جانا پڑے, وہ اس علم کے لیے نہیں ہے. یہ مسجد میں جائے مولوی صاحب نماز سکھا رہے ہیں, یہ تو ہر گھر ہر گاؤں میں مسجد میں موجود ہے, مولوی صاحب موجود ہیں. نہیں, وہ جو دل والا علم تھا تین تک جانا پڑتا ہے, وہ ہر محلے میں نہیں ہے. اس کے لیے یہ نماز سنت کیا ہے؟ نماز سنت اکڑے ہیں, نماز سنت دکھاوا ہے, نماز سنت تو بھائی ہے. اس کو تم پڑھتے ہو تو بھائی ہے, قرآن تو یہ خود لگتا ہے نماز سنت یہ تو بھائی ہے کہ نماز حقیقت سے دیکھا تھا سن کے نماز سکھا. تو بھائی کہتے ہیں لوگوں نے کہا بہت پکا نماز ہے, دل میں تو خبر آیا نا. اور دوسرے ہی کہا تحجد بھی پڑھتا ہے اور تکبر ہے نا, تکبر نکالنا اور علم سیکھے نہیں ہے, وہ اتنے باتیں ہیں نا تکبر کو نکالتا ہے وہ اسے سیکھے نہیں ہے. جب تکبر آیا ایک دن بے نمازی کو دیکھا, بڑے حکارت سے دیکھا,
یعنی پتا کہ تکبر کا زیر اخبار کا نماز پوری کرتا بالکل اگر اس کو شیطان بنایا تو تکبر نے بنایا نا بے شک اب یہ ایک تباہی کی ہے پتا کس طرح کیا کیا ساری بکیا پڑھاؤ بولنا کوئی نہیں کوئی سنو چھوڑتا نہیں ہے میں تو جھوٹ پاؤں میں کیا فائدہ اور تم میرے بھائی بھی کرا ہے جب یہاں تک پہنچا تو تیری وہاں بھی چلا گیا تمہیں جب گستاخ بن گیا جھوٹ پاؤں کا تو اس کا ایمان ہی چلا گیا اس سے دیر تک بے نمازی تھا آج تو تھا گستاخ بن گیا یہ نماز صورت ہے اور یہ نماز دکھانا بھی ہے دکھاوا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے حضور پاک کو فرمایا تم او بلو وقت کہہ دیجیے اللہ ایک ہے آپ نے امین کہا حضور پاک نے لوگوں کا کہہ دو اللہ ایک ہے جنہوں نے امین کہا مسلمان جنہوں نے نہیں مانا کافر جنہوں نے یہ اور اسے مانا بالکل اب مسلمان کس کو کہتے ہیں کہہ دیجیے اللہ ایک ہے وہ اپنے دل کو کہتے ہیں کہہ دیجیے اللہ ایک ہے جس بات ہوتا ہے گھر میں آتے ہی کوئی نہیں کہتے ہیں نا یہ کہتا ہے اللہ سمر اللہ بے جان ہے یہ کہتا ہے جی بیمار ہے بالکل صحیح بات نہ نہیں ہمیں دعا نہیں ہوتا یہ کہتا ہے کیونکہ سلے جو ہے جو زبان اور وہ دل میں وہ ثابت ہے زبان میں اور دل میں اور وہ منافع ہے بے شک ساتھوں کی زبان اتنا نہیں کرتی منافعوں کے دل تصدیق نہیں کرتے اور ساتھوں کے سمر نہیں کرتے تو کہو تمہارا دل تو منافع وہ بڑے خوشی خوشی سے نماز پڑھتا ہے وہ کہتے ہیں بڑی دیر سے لگا ہوا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا نہیں میں امروں کو دیکھتا ہوں میں خطروں کو دیکھتا ہوں میں اس کی گاڑی کو دیکھتا ہوں میں اس کے شیشے کو دیکھتا ہوں میں اس کے قلب اور نیت کو دیکھتا ہوں جس کو تو نے دیکھتی ہے اس میں وہ ہوشیار ہے جس کو اللہ دیکھتا ہے اس میں کاروبار ہے نماز دکھا ہے میرا شاہی میرا شاہی گور شاہی گور شاہی کھول دیا اسرار الہی گور شاہی گور شاہی یہ نماز سورت ہے پر تو سب ساری ہوا اس کا پوری پوچھے گا پوچھتے اس لیے تو جاتا ہے تو جاتا ہی اسے کیا پوچھیں گے پوچھیں گے نماز رکھ کے کب پوچھیں گے جو اس کو سمجھتی ہے نماز سورت کا پوری پوچھے گا اس کا پوری بتاؤں گے اب وہ نماز دقت کیا ہے اس کے لیے تو یہ سب سے پہلے اللہ اللہ سیکھنی ہو گئی ایک حدیث بھی میں تو کچھ لوگ قرآن پڑھتے ہیں قرآن حضور پر لانت کرتا ہے حدیث بھی میں وہ جن کے نفس امارے ہیں جن کے اندر کتے ہیں آج کل بچے کو دیکھتے نہیں پارک ہے یا نہ پارک ہے نفس اس کے کیا ہے مدرسے میں داخل کر دیتے ہیں نفس سے پہلے قرآن بھی تو آتے ہیں جو وہاں پر لکھا ہوا ہے تو کچھ لوگ قرآن بھی پڑھتے ہیں قرآن ان کو پڑھنا ہے مجھے سب نماتے ہیں مبتدی کو چاہیے کہ پہلے نکلے اندر کرے تب جا کے نفس کو پار کرے جب نفس پار ہو جائے پھر کام کرے اس وقت ایک نامہ فکری سو سال کی بات اس وقت قرآن اس کے اندر اترے گا آپ کو قرآن اندر نہیں اتر آئے آپ کو قرآن زبان رہا خود کوئی ہے نا میرا شاہی میرا شاہی گور شاہی گور شاہی مصطفیٰ کے مشن کا دائی گور شاہی گور شاہی جب اللہ نہ سیکھو گے کوشش کرو گے کام کاج کرتا رہوں اللہ اللہ اسی ہے اس کو بولتے ہیں دستکار میں جھٹ گیا پھر کوشش کرو گے اخبار سارا پڑھتا رہوں اللہ اللہ اسی ہے کامیابی ہو جائے گی پھر کوشش کرو گے نماز پڑھتا رہوں اور اللہ اللہ اسی ہے اس وقت زبان کہے گی کہہ دے اللہ ایک ہے یہ کہے گا اللہ ہی اللہ اللہ اسمد یہ کہے گا اللہ اللہ دامی علی دوران یہ کہے گا اللہ اللہ اب جو زبان میں وہ دل میں اس کو بولتے ہیں اقرار دل رکھنا رفیق زبان کا کمال ہے افریقہ سے بولتے ہیں یہاں بولتے ہو دل کا کمال ہے یہاں بولتا ہے اشرف مولا والے تمہاری اس نماز کو یہ کہ اشرف مولا نہ سوچائے گا وہ نماز مومن کا پہلا ہے یہ مومن کی نماز ہے ولی کی نماز نہیں ہے ولی کی نماز تو مور ہے ولی کی نماز کیا ہے مومن جسم تک ہے مسلمان جسم تک ہے
ولی جس مجھے آتے رہے جس ہم ایک ولی عرب ایک ولی معرف عرب کو اوپر اس جسم کے اوپر تلی پڑتی ہے اس کا جسم ولی بن جاتا ہے اس کے جسم میں نور پاک کی محفل میں جا سکتا ہے تو وہ جسم بھی ولی ہو گیا وہ جو معرف ہے اس کی کسی روح کے اوپر تلی پڑتی ہے اس کی روح ولی ہو جاتی ہے وہ اس روح کو بھی نور پاک کی محفل میں جا سکتا ہے معرف دیکھتا ہے کتنا کچھ چیز ہے اس جسم سمیت حضور پاک کی محفل میں بیٹھا ہے کتنا کچھ نصیب ہے اتنے میں حضور پاک کسی سے بات کرتے ہیں عرب پوچھتے ہیں آپ کس سے بات کر رہے ہیں نظر نہیں آ رہا کہ میں اس شخص سے بات کر رہا ہوں جس کی روح میرے پاس اور جسم کو اس عرب کہتے ہیں کتنا کچھ نصیب ہے دنیا میں بھی بیٹھا ہے اور ادھر بھی بیٹھا اس کے بعد نماز کا وقت آ جاتا ہے عرب کو ولی ناسوتی بولتے ہیں عرب کو ولی کامل بولتے ہیں وہ صرف ولی ہے ولی کامل نماز کا وقت آتا ہے حکم ہوتا ہے یہ جو جسم والے ہیں یہ جسم والوں کے ساتھ نماز پڑھیں اس معرف کی روح کے ذریعے حضور پاک کے پیچھے نماز ہوتی ہے اسی جسم کا ایک معرف مجلسہ سے ٹکرا گیا آپ مسجد میں گئے بیٹا ایک آدمی سو رہا ہے پھر آپ اثر جگہ دے دے گا سو رہا ہے مگر کی نماز ہو رہی ہے سو رہا ہے آپ ذرا جلال میں آ گئے اس کو جگایا اٹھ ذرا نماز پڑھی ہے میں سے نکلا وہ کون ہوگا شروع تو کیا مغرب کی نماز شروع ہونے والی تھی امام صاحب ذرا کھڑا گیا اس کا دو رکعت سنت وقت حضر دیکھتے ہیں پھر تو سنا ہو گیا پھر اس نے وہ حضور کی نماز پڑھی عصر کی نماز پڑھی کہتے ہیں راوی لکھتے ہیں جب اس نے کہا اثر اس سورج واپس لوٹا ہے اس وقت اسے کہا مجدد صاحب آپ کو سارے نظر تھے دیکھ کے کہا ہمیں جگانے سے پہلے میرا حال ہی دیکھ لیتے میں وہ اس کے پاس تھا جس کی تم نماز پڑھ رہے میرا شاہی میرا شاہی گور شاہی گور شاہی مصطفیٰ کے مشن کا دائی گور شاہی گور شاہی بہت پاک سے اسی بات کو پتہ لگا رہا ہے تم کو یہ پتہ ہے بہت پاک کو پتہ لگا تھا پانچ کو عنوان پتہ لگا تھا یہ نہیں پتہ چل رہے تھے یہ نہیں پتہ بہت پاک نے فرمایا تھا کہ جو اللہ کا دیدار کھا لے پھر وہ نماز پڑھے اس نے کفر ہے نام اور یہ سبق تھی لوگوں نے کہا حضور پاک نے اللہ کا دیدار کیا تھا وہ بھی نماز پڑھ رہے تھے آپ کہتے ہیں میں نے اللہ کا دیدار کیا آپ بھی نماز پڑھتے ہیں یہ کفار جنم کیوں گا بہت سے لوگ غائب ہوئے علماء کا فتوا فتوا کا فتوا دیکھے جب دیکھا ہے کہ کچھ لوگ نادانی میں کچھ جان بوجھ کے نکل گئے ایک دم نقصان ہو رہا پھر واپس ہو رہا ہے آؤ تم کو بتاؤں اس طرح اس کو رات ہو رہا انہوں نے کہا کہ کچھ دیدار والے مفید ہوتے ہیں کچھ دیدار والے مستفید ہوتے ہیں کچھ دیدار والے منفرد ہوتے ہیں جو جس نے رب کا دیدار کیا وہ مفید ہے اگر اس کو حکم ہے تو وہ شہر میں رہے مخلوق میں رہے نماز پڑھے لوگ اس کی نماز کو دیکھیں گے رب کے غلط کو نہیں لوگ اس کی نماز کو بڑے خشک نظر سے رجوع کریں گے اس کے لیے تارک دنیا دوسرا مستفید ہے جس نے دیدار کی کر لیا لیکن علم کی بھی ضرورت ہے اس کے لیے بھی حکم ہے کہ وہ دنیا میں رہے دنیا کو خیر لکھتے ہیں خود بھی خیر حاصل کرے اور تیسرا وہ منفرد ہے اس کے لیے حکم ہے اس کا دنیا میں رہنا آرام ہے بھائی اس کو خیر دینے کی طاقت نہیں ہے بات کرنے کی طاقت نہیں ہے وہ جنگل میں جائے جب بھی نماز کا وقت ہے اس کو دے گیا اس کو پھر اس کو سے کی ضرورت نہیں ہے بس نماز کا وقت ہے نماز کو دے گی بولیے نماز
تیرا شاہی میرا شاہی گور شاہی گور شاہی دنیا پر ہے کس کی شاہی گور شاہی گور شاہی اللہ اللہ اب اس کے لیے جب انسان کا دل خالی ہوتا ہے اس میں شیطان رہ جاتا ہے. آپ بڑے بہت بڑے آپ آرام سونا ہو رہے ہیں بات ہو اندر شیطان کا بتا رہے اور یہی وجہ ہے کہ جب سارے آرام ہیں ایک ہی قرآن ہے تو پھر آپس میں وہ لڑتے ہیں کیوں لڑتے ایک ہی کرما ایک ہی قرآن ہے ایک علم ہے ان کے پاس ایک ہی مدرسے میں پڑے ہوئے ہیں تو پھر کیوں لڑتے ہیں یہ نہیں کہو سننے والا بھی لڑتا ہے تو سنی سنی بھی لڑتے ہیں کون اندر شیطان کے لوگوں بیٹھ جاتا ہے وہ لڑاتا ہے شیطان کے دو کام ہیں جس سے وہ بہت ہی کچھ ہوتا ہے ایک میاں بیوی کو لڑا دیتا ہے جس سے بڑا خوش ہوتا ہے اور دوسرا مولوی کو مولوی سے لڑا دیتا ہے اس سے بڑا خوش ہوتا ہے لیکن اگر عالم یقین کرو یہ دو مخلوق ہیں عالم اور یہ عورتیں یہ فرشتہ ہیں اگر ان کے دل میں اللہ نہ کرا جائے تو یہ تو فرشتے ہیں نا آپ کے گھروں میں رکھنے کیا کرتی ہیں پھر بھاتی ہوتے ہیں ہر اثر بہت آ جاتا ہے اگر اللہ نہ ہوئے تو یہ ہر اثر بہت کیوں آئے اور وہ عالم مزدور میں رہتے ہیں بالکل تو تینوں کیوں آتے ہیں تو دل خالی ہے نا ان کے دلوں میں اگر اللہ نہ ہوئے تو یہ عالم بڑا عمل بن گیا نا اور یہ وہ عالم بن گیا نا جن کے لیے حضور پاک نے فرمایا میرے عالم بنے سے یہ وہ عالم بن گیا اور ایسے عالم ہم نے دیکھے ہیں سلطان میں کامنی صاحب تھے اللہ خان میں مشہور صاحب تھے اور بھی کئی عالم اس قسم کے ہیں لیکن جو اس کے بغیر عالم ہیں تو پھر وہ لگے گرانے والے ہیں تو اس کے لیے کہ تھوڑا سا تیکھا بتا دوں ہو سکتا ہے کسی کے دل میں یہ بات آ گئی ہے اس کا طریقہ یہ ہے کہ روزانہ 66 مرتبہ سفید چاول پر 40 گھنٹے کے اللہ لکھا آپ تھوڑے میں لکھیں گے جو چاول پہ لکھتے تھے وہ آپ ناپوں میں چائنا چھوڑ دے گا آنکھوں سے کچھ تو دل سے اتارنے کی کوشش کریں تو ایک دن آئے گا جو کاغذ پہ لکھے تھے وہ دل پہ لکھا نظر آئے گا پولیس کی مور لگی ہوگی پولیس والا اللہ لکھا ہے اللہ اس وقت بھی درکن تیز ہو جائے گی ٹک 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 اس کی ٹک کے ساتھ اللہ ہو جائے اس کے ساتھ اللہ اس کے ساتھ گلی گلی اس کا کہیں گے تو دل کی درکنیں اللہ ان میں تبدیل ہو جائے گی اور آپ کو سنے لگے انگلی کو قلم خیال کریں جن دنوں کو تصور سے اللہ لکھتے ہوئے اس میں نیند آ رہے ہیں جو آپ چھوٹے وقت نیت ہوتی ہے سال میں نہیں کچھ ہوتا ہے اللہ اوپر کے پر تصور ہے اور سال میں بھی اللہ اوپر کرے صبح کاروبار کی نیند آتے ہیں جتنے فضی کر سکتے ہیں جب تک دل کی دھڑکن سے نہیں ملتا اس کو جتنے فضی کہتے ہیں جب دل کی دھڑکن سے مل جاتا ہے اس کو جتنے کل ہی کہتے ہیں پھر وہ جتنے کل ہی کہتے ہیں موضوع ہو جاتا ہو دل کا موضوع پانی سے ملتا ہے جب وہ اللہ کا نور اس دل میں جائے گا اس کو بولتے ہیں وضو قابل شوق نہ ہوگا اور وہ وضو گھڑی گھڑی نہیں تو زندگی میں ایک بار کا تیرا شاہی میرا شاہی گور شاہی گور شاہی دنیا پر ہے کس کی شاہی گور شاہی گور شاہی اگر دقت سے درد محسوس ہو تو درست ہی پڑے اور درست ہی اس کو پھینکا کرے اب میں جو بیٹھ ہوتے ہیں اس کا مقصد کیا ہے کچھ پڑھے لکھے لوگ بھی ہوں گے سمجھیں گے ہمارے ملک میں زیادہ ہنسی ہے ہنسی ہے آپ کو نماز روزہ آپس ہنسی بنا دے بنا دے گا سارے غسل کے سب سارے طریقے سکھا دے گا تو پھر آپ چشتی یا کاری کیوں کیا نقطہ ہے نقطہ یہ ہے بغیر دکھ کے بھی آپ داڑھی رکھ سکتے ہیں نماز پڑھ سکتے ہیں آپ نے وہ کون سی چیز ہے جس سے آپ اپنے آپ کو بیچتے ہیں اپنے آپ کو اس چیز کے لیے بیچتے ہیں جو آپ کو بس نہیں ہے اور ہے بھی وہ بہت اعلیٰ چیز ہے جس کے لیے آپ بیچتے ہیں خیر کا مقصد بھی جانا چاہیے یہ آپ کے بس میں نہیں ہے آپ یہاں سوتے ہیں ادھر حضور پاک کے قدموں میں ہو آپ کے بس میں نہیں ہے کہ آپ سوتے ہیں بس میں نہیں ہے آپ یہاں سوتے ہیں ادھر حضور پاک کے قدموں میں ہو آپ کے بس میں نہیں ہے کہ آپ سوتے ہیں آپ کا دل اللہ کا ہے اگر آپ دیکھتے ہیں اس کام کے لیے دیکھتے ہیں نا
کی راستے میں ہوئے پھر آپ کے نصیب پھر آپ کے نصیب ہے یہ رسی حاصل ہوتی ہے کہ یہ ولیوں سے حاصل ہوتی ہے ولی کا تعلق اللہ سے ہوتا ہے جب تمہاری نسبت ولی سے ہوگی ولی کی نسبت اللہ سے اس کو بھی رشتہ چل جاتا ہے اپنے ولی کا بیٹا وہ تو ولی نہیں ہو سکتا یہ وراثت تو نہیں ہے نا اگر وراثت ہوتی تو نبی کی وراثت ہوتی نا ہر نبی کا بیٹا نبی ہوتا ہے نا ہر نبی کا بیٹا نبی نہیں ہو سکتا تو ولی کا بیٹا ولی نہیں ہے یہاں سے بات بگڑی ہے تو ولیوں کے بیٹے ولی کی عادت ہوتے ہی ولی وہ رسم ادا ہو رہی ہے جب رسم ادا ہو رہی ہے تو ملا سب لوگوں سے تھا جو ولی تھے نا اب آگے میں اسے کیا نہیں اب وہ بھی خالی اور یہ بھی خالی وہ بھی کم بخت اور یہ بھی کم بخت یقین کرو اگر کوئی شخص نبی نہیں ہے اپنے آپ کو نبی کہلاتا ہے آپ ہو جاتا ہے اس کو ماننے والے بھی کہتا ہے اگر تم ولی نہیں ہے تو ولی کہلاتا ہے تو کیا ہوگا بالکل تو بڑے نزدیک ہوں اس سے بڑا گناہ دنیا میں کوئی نہیں ہے نبی کو ماننے والے کافر ہو گئے تو دوسرے والی نبی کو ماننے والے کمبخت ہوتے ہیں اور یقین کرو بیت علی تھی اللہ کے لیے اللہ پوری جسم میں جاتا ہے اور جسم کے اندر بھی کیڑے جاتے ہیں نا ان نے ان کو کچھ سکھایا نہیں ہے نا وہ چیزیں بیکار ہو گئی نا ختم ہو گئی نا تو وہ سولہ مخلوقوں کا قاتل ہے جس میں بیت علی وہ سولہ مخلوقوں کا قاتل ہے 1000 مریض ہے تو 16000 مریضوں کا قاتل ہے بے شک ولایت اس وقت جب تک ولی اس وقت ہوتے ہیں ولی اللہ اللہ کا دوست دوست کو جب تک دیکھے نہیں وہ دوست نہیں ہوتا میں جب سے بات کی ہے میں آپ کو دیکھا ہوا تو ولی بنے ہوئے ہیں یہ لوگ سخت گھاٹے ہیں اور جو اپنے آپ کو ولی سمجھتا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ کو دیکھے اور اس کے بعد اب رات سال اس کے بیٹھ میں جائیں گے زمان میں لوگ تو ڈھونڈتے ہیں اللہ کو اللہ انہیں لوگوں سے ملتا ہے نا ان میں سے کوئی اصل ہو تو اسے ملے نا میں کیسے جانے لے گا اب لوگوں کو شراب کی فکر نہیں ہے اس کا چور تو چور کا ساتھ ہے بس کر مست ملنگ رہیں گے وہ تیرے سنگ رہیں گے شیطا ہم سے تنگ رہیں گے وہ تیرے سنگ رہیں گے صحیح ہے اللہ اللہ اگر ہیرے کی کرایا کرے تو سب سے پہلے چور ہی بن جائے بالکل پھر ہیرے کی نہیں نکلتا جب بھی ملے گا اصلی ملے گا نا اگر تمہیں اللہ کی تلاش ہے تو سب سے پہلے دل کی طرف اللہ اللہ میں لگاؤ جب یہ اللہ اللہ میں لگ جائیں گی تو یہ ماں چلے جانا وہاں بھی اللہ یہاں بھی اللہ ٹکرائے گا ریکٹ پیدا ہو جائے گی سب میں جاؤ تو بھائی اللہ ساتا سا چلے جانا وہاں بھی اللہ یہاں بھی اللہ ریکٹ پیدا ہو جائے گا ریکٹ پیدا ہو جائے گی مجھے کے پاس چلے جانا اگر وہاں بھی یہ چیز ہوتی ہے اس کے پاس جانے سے جدھر پھیر ہو جاتا ہے جدھر پیدا ہو جاتی ہے تو وہاں بھی تمہارا مجھے میرا شاہی گور شاہی گور شاہی پھر تم جیسے بھی ہو پرواہ نہیں اپنے راضی بھائی کام آ جائے گا وہ جانے آ جاؤ گے ہم نے آپ اس کے ہاتھوں میں دے دیا لیکن بار بار اس کے پاس جاتے ہو بار بار جاتے ہو کچھ بھی نہیں ہوتا تو کام نہیں ہے نا بے شک تو پھر وہ ناقص ہے نا تو پھر وہ جدھر جائے گا اور 16000 مخلوقوں کے ساتھ دہشت میں تھوڑی جا ہی نہیں سکتا وہ جدھر وہ جائے گا وہ اپنی ماں کو ساتھ دے کر جائے گا تو تم پھر اس کو مار ہوگا نہیں دے ہوئے نا جدھر وہ جائے گا تم کو کشمیر نہیں لے جائے گا نا اس سے پھر کہہ رہتا ہے کہ جوڑی جمع کتنی مشکل تلاش میں اور واقعی ان کے بغیر چاہا کھولتے ہیں اسرار الہی گور شاہی گور شاہی دنیا پر ہے کس کی شاہی گور شاہی گور شاہی نہ آپ کو بیعت کرتے ہیں حق نہ تم کو تم رحمت طرف کرتے ہیں ایک راز کی راز میں رہتا تو تم کو بلا دیا اللہ شکریہ یہ ضرور لوگ کہیں گے کہ بغیر بیعت کے فیض نہیں ہوگا کہتے ہیں لیکن اگر مسلم ہوئے تو بیٹھ ہونا ٹھیک ہے بغیر بیٹھ تو بیس نہیں ہوگا لیکن تو بیٹھ شروع ہو گیا تو کہیں سے مسلم ہو گیا ہم تمہاری اس لب تک حفاظت کریں گے جب تک تمہارا سینہ منور نہیں ہوگا جب تک تم روشن ضمیر نہیں بن جاتے پھر جب تم روشن ضمیر بن جاؤ گے نا
कॉस्मेटिक आ जाएगी ना उसमें एक से एक पड़ाव हुआ है ना जो तुमको बेहतर लगा वहां जाने पाएगा बन के मस्त मलंग रहेंगे गौर तेरे संग रहेंगे जब कोई शख्स और अल्लाह अल्लाह करता है आप किसी चीज को दिल में बसाओ उससे मोहब्बत हो जाती है जब तुम हर अल्लाह अल्लाह करोगे तुम्हारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत हो जाएगी जो लोग मोहब्बत करते हैं वो मकारी है मोहब्बत की नहीं जाती मोहब्बत हो जाती है मोहब्बत का तल्ले किस जबान से नहीं है मोहब्बत का तल्ले किस दिल से है जब दिल में अल्लाह अल्लाह आया अल्लाह से मोहब्बत हो गई जब अल्लाह से मोहब्बत हो जाती है अल्लाह ताला किसी का एहसान लेते ही नहीं है अपने मतलब उसके लिए एक रुपया खर्च करो दस रुपये लुटा देगा एक रुपये की करो दस नहीं तो दस और लुटा देगा तो थोड़ी सी मोहब्बत करो दस गुना ज्यादा और जब अल्लाह ने मोहब्बत कर ली तो फिर खतरा किसकी इस वक्त कितने फिरके हैं इतने इस्लामी ममालिक है सारे कहते हैं मुसलमान मुसलमान जुबान से कहते हैं सारे मुसलमान हैं सारे इस्लामी ममालिक हैं कि सारे मुसलमान हैं अगर सारे मुसलमान होते एक दूसरे को ताबूत क्यों कहते हो वो जुबानों से मुसलमान है दिलों से मुसलमान नहीं है जुबानों से एक है दिलों से एक नहीं है जब इनके दिलों में अल्लाह अल्लाह समझेगा तो फिर ये जुबानों से भी है दिलों से भी फिर गवाली उस वक्त खत्म होगी इससे पहले डंडे से खत्म नहीं हो सकती अब हुकूमत कहती है कि डंडे से खत्म करो वो डंडे से शैतान कैसे निकलेगा बुस्तानी अल्लाह अल्लाह की घर में लगाते शैतान सताता उनको तो एक दिन डंडा लेके उसके पीछे को आगे आज इसको मारूंगा आवाज आई ये डंडों से नहीं मरता अल्लाह के नूर से یقین کرو یہ کہنے سے شرم آئے گی تمہیں تمہیں سننے بھی کہنے سے شرم آئے گی کہو گے نہیں امت ہی ہو تمہارا میں بس امت ہوں اور کچھ نہیں یہ ایک طریقہ ہے اللہ اور بندے کے درمیان یہ ایک تلفون ہے اور فرماتا ہے آپ سے کوئی کام کا مجھے کام نہیں ہے ڈرائیوری کا کسانی کا مجھے کیا ہے ٹانگوں سے اتر جا لاہور یا پچھاؤ جاؤں گی اور زبان سے میری بہن نے کھا تک مجھے کیا ہے کیا ہے آنکھوں سے مخلوق کرنے جا رہا ٹانگوں سے فون ایک چیز میرے لیے چھوڑ دینا اور چھوٹا سا دل تو نے اس کو بھی دنیا میں لگا دیا اور تیرا میرا رشتہ یہ اللہ اور بندے کے درمیان دیکھتے تھے یہ تلفون پہلے صاف کرتے ہیں اللہ اللہ سے صاف کرتے ہیں پھر جب یہ صاف ہو جاتا ہے پھر اللہ اللہ کے نور سے اس کے نور کی لہر آتی ہے ایک موبائل یہاں پڑا ہوا ہے کوئی کار نہیں ہے امریکہ بات کرتے ہیں لیتے ہو وہ لہروں کو لیں گے اسی طرح یہ تلفون جب صاف ہو جاتا ہے وہ لہر نور کی آ جاتی ہے ایک نور کا ہیڈ کوارٹر کو روکے دو جس کی طرف بٹن دبایا جس والی کی طرف سے بات کی اب کیا ہو جائے کہ لوگ گھر میں دعائیں مانگتے ہیں نہیں قبول ہوتی گجراتے ہیں نہیں قبول ہوتی تب وہی میرے پاس جاتے ہیں نا قرآن کو قبول ہو جاتی ہے اللہ تو وہی ہے جو گھر میں تھا وہی اللہ ہے نا وہاں تو دوسرے اللہ تو نہیں ہے صرف یہ ہے کہ وہاں تیرے وہ نہیں ہے وہاں گر گرائے سب کچھ کیا اکرام کا دین کا کام ہے دربار خالق کو جائیں پتن سب کچھ ہے تب وہاں منظوری ہو ولی کے پاس گیا پھر خون آنے بات کری اور اللہ کو کیا یہ تلفون ہر آدمی کے اندر ہے ہر آدمی اس کو چاہوں کرا سکتا ہے ہاں اس کے لیے عبادت کرنی پڑے ہاں اس کے لیے ریاضت کرنی پڑے ہاں اس کے لیے بھولے شاہ نے فرمایا نچے یاد میں نماز پڑھنا اجازت نہیں حکم ہے قرآن حکم ہے روزے حکم ہے اس کی اجازت کیا ضرورت ہے
لیکن اللہ کے پر میں اس کی جان ہے یا رحمانو اس کی بھی کوئی جان نہیں ہے کتابوں سے دیکھنے پڑے یا رحمانو سے ادراک کے اندر شفٹ آئی رہن کے شفٹ آئے گی نا تو کیا ہوا وہ جانوروں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا ان پہ نہیں جان دیا تو کیا اس کے بعد جا کے ہی وہ ہم سے چلے جائیں گے اس کی ذات کو جان نہیں چاہیے یار راتوں سے اس کے رزق میں اضافہ ہو جائے گا نا کیا اضافہ ہوا وہ تو کیڑوں کو پتھر میں رزق دیتا ہے تو ان کو دے دیا تو کیا جب اس کا ذاتی ذکر کریں گے اللہ کا کریں گے اللہ کی طرف ہو جائے گا یہاں جب امریکہ جانے کے لیے ان کی منظوری چاہیے تو کیا اللہ کے جانے کے لیے جب کسی کو ذکر دیا جاتا ہے اس کے اولیاء کو فرشتے بہتر معمول بنے جاتے ہیں بہتر معمول کی مخلوق سے اللہ تعالیٰ ہم کام ہوتا دکھتا نہیں ہے لیکن ان سے بات کرتا پوچھتا اس کو کون لیا جہاں سے یہ ذکر ملا تھا میں لایا کیوں لایا اے اللہ تیرا دوست بنانے کے لیے اب اس کی مرضی نہیں ہے کہ کہے گا مجھے یہ دوست بھی چاہیے یہ غلطی کوئی ہوئی اجازت نہیں ہوئی لیکن اگر اس کی مرضی ہوئی تو پھر کہے گا دوست کو آزمایا جاتا ہے کل یہ بھاگ نہ جائے تو اس کا ضامن کون ہے دوست کو آپ اس کی بنایا دے تو میں اس کو جانتا ہوں میرے نام پہ جھوٹا مر گیا یہاں اگر وہ دوست آپ کو مرنے والا نہیں تو زیادہ اس کی کون ہی ہوتی اچھا اب گوا کون ہے یہ دو بجوں کے درباروں میں جاتا تھا وہ وہی دیکھ رہے ہیں اچھا اب تصدیق کون کرے گا حضور پاک تصدیق کا جی کئی طرف جاری ہو جائے پھر وہ کہتا ہے میں سو رہا تھا میرے اندر کی اللہ یہ ہے یہ جاری یہ اوپر کی اجازت ہے اب نیچے کو اللہ نہیں ہوئی وہ اوپر ہے لیکن اللہ نے نیچے اپنے بندے کو بھیج دیا کہ یہاں نیچے شیطان ہے شیطان اوپر تو نہیں ہے نیچے جب شیطان کو پتہ چل جاتا ہے اب اس کو اوپر سے اجازت ہوگی پھر اس کی مداخلت کرتا ہے اس کے پاس جنات ہوتے ہیں ہندو بھی جنات ہو جائے حکم بھی دیتے ہیں جاؤ اس کو برباد کرو سبا کرو کچھ بھی کرو یہ اللہ علیہ اس کے اندر آنا رہے اب اس کو کسی اور شروع میں لگا دو اس اللہ کے کبھی نہیں آنا رہے پھر یہاں جن کو اجازت ہوئی ہے ان کے پاس بھی ایک رحمانی فوج ہوتی ہے وہ شیطانی فوج تم پہ ٹوٹ پڑی وہ رحمانی فوج شیطان پہ ٹوٹ پڑی وہ رحمانی فوج اس وقت تمہارا ساتھ دے گی جب تک تمہارے اندر رحمان جاری ہو بندہ نہیں رہے بندہ نواز غریب نہیں رہے غریب نواز یہ اجازت ہوتی ہے اب اپنا علاقہ ہے ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو کچھ سوال بھی کرنے ہیں آگے آ جائے جس سے سوال کرنا ہے وہ آگے آ جائیں یہ لاہور سے ایک ساتھی آئے ہیں غیر مسلم مسلمان ہونا چاہتے ہیں ان کے لیے بات سے بات کی جائے گی ابھی صرف سوالات کے لیے سرکار نے موقع عطا کیا ہے سرکار کی ذات سے متعلق سرکار کے عقیدے سے متعلق روحانیت سے متعلق کوئی صاحب کو سوال کرنا چاہے تو اسٹیج کے قریب آ جائیں یا پرچہ لے کے بھیجیں آپ لوگ کہہ رہے ہیں صرف متعلق کا سوال کرنے والا شخص کھڑا ہوں دوسرے ہیں حضرت قسم بصیر رحمت اللہ جی تیسرے ہیں غوث پاک چوتھے ہیں ان کے صاحبزادے عبدالرزاق صاحب جی پانچویں ہیں شری سلطان بہو تو جس نے چھٹی کا راز کھول دیا وہ کس کی
तो बोली है वो शहीद कैसे बन जाता है, देखते हैं कि बोली लोग शहीद कैसे बन जाते हैं। लेकिन यकीन करो कि बोली जो है वो शहीद से अलग काम हासिल कर लेता है, वो तो पहले शहर में चला जाता है, शहीद के घर में नहीं जा सकता है, बोली के घर में चला जाता है। बोली जो है ना कोई रूहानी मखलूक के जरिए अल्लाह बाबा से देर से पहुंच पाता है, वो तो नूरी अंदूरी फजल कहती है, नूरी अंदूरी फजल कह रहा था हमको, उनको फर्क कहता है तो वह बैठ जाता सर। एक सवाल आया है, किसी आदमी ने क्रिश्चियन से गुफ्तगू कर रहा था, उन्होंने कहा कि जो हम कलमा पढ़ते ला इलाहा इल्लल्लाह रूह अल्लाह, तो रूह अल्लाह अगर कहा जाता है तो फिर हम अल्लाह का बेटा मानते, ये तो हमारा अकीदा दुरुस्त है, इसमें क्या है? इसमें नहीं है, जितनी है सिर्फ ये है कि अल्लाह ताला ने अपने दोस्तों का, किसी को फरीदतुल्लाह का, किसी को रबीउल्लाह का, किसी को कलीमुल्लाह का, किसी को मोहम्मद रसूलुल्लाह का, किसी को रोज़ा का सताव किया, तो सारे हुए अल्लाह के। कहते हैं कि मैं ने ऐलान कर सकता है कि इंतजार कर लो हासिल होगा, ये तो वाले ही ज्यादा है, ये तो ज्यादा है, क्योंकि पाकिस्तान वाले कहेंगे यहां होगा, फलस्तीन वाले कहेंगे वहां होगा। भाई हम फलस्तीन वालों को नहीं समझ सकते, उनमें कौन रूहानी आ रही है, वो पाकिस्तान वालों को समझ रहे हैं कौन रूहानी है, ये हिंदुस्तान वालों को समझ सकते, तो फिर जो कि मामला है।